अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, 8th क्लास। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप ठीक ही होंगे। बेटा आप लोग अपनी उर्दू की बुक का पेज नंबर 27 खोलें, जो कि आपके पास सबक नसूर सलीम की गुफ्तगू है। हम इस सबक को पढ़ने से पहले इसके मुसन्निफ़ को पढ़ते हैं। मुसन्निफ़ हैं आपके पास डिप्टी नज़ीर अहमद दहलवी। ठीक है, हमने इनके बारे में आज पढ़ना है। जी, इनकी पैदाइश और वफ़ात लिखी हुई है। 1831 में ये पैदा हुए और 1912 में इन्होंने वफ़ात पाई। ठीक है, पढ़ते हैं हम सबक। नज़ीर अहमद ज़िला बजनूर में पैदा हुए। वालिद का नाम मौलवी सादत अली था। इब्तदाई तालीम वालिद से हासिल करने के बाद वो दिल्ली आ गए, जहाँ मौलवी अब्दुल खालिक के शागिर्द हुए। बाद में दिल्ली कॉलेज में दाखिला लिया। वहाँ से फारिगुल तहसील होने के बाद इल्म हासिल कर लेने के बाद ज़िंदगी का आगाज़ कुंजह ज़िला गुजरात में एक स्कूल में मुदर्रिस की हैसियत से किया। मुदर्रिस यानी उस्ताद। थोड़े दिनों बाद डिप्टी इंस्पेक्टर मदारिस मुकर्रर हुए। डिप्टी इंस्पेक्टर मदारिस मतलब तमाम मदारिस का मुआयना करने वाला नायब या मददगार। ठीक है, आगे चलते हैं। 1861 में इंडियन पेनल कोड के तर्जुमे की वजह से, इंडियन पेनल कोड कहते हैं ताज़ीरात हिंद को, हिंदुस्तान के कानून कायदे। ठीक है, तर्जुमे की वजह से पहले तहसीलदार और बाद में अफसर बंदोबस्त बने। तहसीलदार कहते हैं एक महकमे माल का अफसर जो माल गुजारी वसूल करता हो, और बाद में अफसर बंदोबस्त बने। अफसर बंदोबस्त मतलब इंतज़ाम चलाने वाला ओहदेदार या अफसर। सर सालार जंग के ईमा पर, सर सालार जंग यहाँ पे फ़ौज का जो है बड़ा अफसर को कहा जाएगा कि ईमा पर मर्ज़ी पर या इशारा, वैसे इसका ईमा का मतलब इशारा होता है। अंग्रेज़ी मुलाजमत छोड़कर हैदराबाद दक्कन की मुलाजमत इख्तियार की। ठीक है, एक अरसे तक वहाँ खिदमत अंजाम देने के बाद मुलाजमत छोड़कर दिल्ली आ गए और बकिया ज़िंदगी यहीं गुजारी। आपके नावल इस्लाही अंदाज़ के हामिल हैं, मतलब इस्लाह पाई जाती है कि आप दुरुस्ती करना चाहते हैं। ठीक है, क्योंकि उन्होंने मुसलमानों की इस्लाह का काम लिया। ठीक है, उन्होंने अपने नावल के ज़रिए जो है मुसलमानों की इस्लाह का जो है ज़िम्मा उठा लिया। अगरचे डिप्टी नज़ीर अहमद की मकसद पसंदी ने नावल के फ़न को किसी हद तक मुतासिर किया। उनका मकसद क्या था कि मुसलमानों की इस्लाह करना था। ठीक है, मकसद पसंदी उनकी यही थी कि नावल के फ़न को किस हद तक मुतासिर किया, लेकिन ये मकसदियत उनके उसलूब बयान की लताफत और चाशनी को ख़त्म नहीं करती। ठीक है, मकसदियत, उनका मकसद क्या था? मुसलमानों की इस्लाह। उसलूब बयान करने का तरीक़ा, लताफत जिसका मायने होगा नरमी या उम्दगी, और चाशनी कहा जाता है मिठास को। ठीक है, जायके को कहा जाता है, ख़त्म नहीं करती। उनकी ज़बान इल्मी भी है और अवामी भी। ठीक है, अवामी मतलब अवाम के बारे में, उनके हालात के बारे में बयान करना, उनके हालात को, उनके जज्बात को समझना। ठीक है, माशरती लताफ़तों के आइनादार मुहावरों के इस्तेमाल का उन्हें मलका हासिल है। मतलब वो अपने नावलों में जो है माशरे की जो छोटी छोटी चीज़ें,
چاہے اچھائی کی طرف ہیں یا برائی کی طرف، تو ان کے آئینہ دار محاوروں مطلب محاورات کے ذریعے جو ہے ان کی اچھائیوں اور برائیوں کو بیان کرنے کا انہیں ملکہ حاصل ہے، فن حاصل ہے، انہیں مہارت حاصل ہے۔ بالخصوص عورتوں کی مخصوص زبان، محاوروں اور مکالموں کے وہ استاد تسلیم کیے گئے ہیں۔ عورتوں کی مخصوص زبان مطلب عورتوں کے بارے میں بیان کرنا اور عورتوں کی بول چال آپس کی۔ محاورات، محاورہ وہ الفاظ ہوتے ہیں محاورات جو اپنے حقیقی معنی نہیں رکھتے، اور مکالموں کے وہ استاد تسلیم کیے جاتے ہیں۔ مکالمہ کیا ہوتا ہے؟ جب دو یا دو سے زیادہ لوگ آپس میں بات چیت کر رہے ہوں تو اسے مکالمہ کا نام دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ استاد تسلیم کیے گئے ہیں، مطلب انہیں مہارت حاصل ہے ان کاموں میں۔ اب یہاں پہ دیکھیں آخر میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ نذیر احمد دہلوی کا شمار اردو کے ارکان خمسہ میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، 5 ارکان جو اردو کے اہم جو ہے ارکان ہیں، ان میں ایک جو ہے ڈپٹی نذیر احمد دہلوی بھی ہیں۔ آپ اردو کے پہلے ناول نگار ہیں، ناول لکھنے والے۔ آپ کے ناولوں میں یہاں پہ جو ہے ڈپٹی نذیر احمد کے ناولوں کے نام لکھے ہوئے ہیں: میرات العروس، بنات الناش، توبۃ النصوح، فسانہ مبتلا اور ابن الوقت زیادہ اہم ہیں۔ یہاں پہ جو ہے ان کے ناولوں کے ڈپٹی نذیر احمد دہلوی کے ناولوں کے نام آپ کو بتائے گئے ہیں، ٹھیک ہے بیٹا۔ آج ہم نے جو ہے ڈپٹی نذیر احمد دہلوی کے بارے میں پڑھا، ان کی پیدائش، وفات اور ان کے فن کے بارے میں، ان کے ناولوں کے بارے میں ہم نے پڑھا، اور ان میں جو مشکل الفاظ تھے میں آپ کو ان کے معنی بتاتی گئی تھی، میں نے لکھ بھی رکھے ہیں، آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ جو ہے انہیں توجہ سے دیکھیں گے اور انہیں آپ مجھے لکھ کر دکھائیں گے، جو کہ میں نے آپ کو ایز اے ہوم ورک بھی یہ ورک اسائن کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ آپ کے پاس پہلا لفظ ہے فارغ التحصیل۔ حاصل کرنے کے بعد مطلب حصول علم کے بعد مدرس، معلم یا استاد، ڈپٹی انسپکٹر مدارس، مدارس کا معائنہ کرنے والا نائب یا مددگار، انڈین پینل کوڈ، تعزیرات ہند، ہندوستان کے قانون قاعدے کو کہا جاتا ہے، تحصیلدار، محکمہ مال کا افسر جو مال گزاری وصول کرتا ہو، افسر بندوبست، نظام کو چلانے والا عہدیدار، ٹھیک ہے، سرسالار جنگ، فوج کا بڑا سربراہ۔ آگے آئیے، آگے دیکھتے ہیں ہمارے پاس اور کیا الفاظ معنی آئے ہوئے ہیں۔ ایمان، مرضی یا اشارہ، اصلاح، درست کرنے والا انداز، اصلاحی انداز، درست کرنے والا انداز، اسلوب بیان کرنے کا طریقہ، لطافت، نرمی، عمدگی، چاشنی، مٹھاس، آئینہ دار، اچھائی یا برائی ظاہر کرنے والا، ٹھیک ہے، بیان کر دینا، ملکہ حاصل ہونا، مہارت ہونا، ماہر ہونا یا عبور حاصل ہونا یا فن آنا، ٹھیک ہے۔ محاورہ وہ الفاظ جو حقیقی معنی نہ رکھتے ہوں، جیسے روٹی کھانا، اور دوسرا آپ کے پاس لفظ آ جائے قسم کھانا۔ روٹی تو کھائی جاتی ہے نا بیٹا، قسم نہیں کھائی جاتی، تو قسم کھانا جو ہے یہاں پہ آپ کے پاس محاورہ استعمال ہوا ہے، اس کے بارے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، ٹھیک ہے۔ اب اگلا دیکھیں، مکالمہ، بات چیت۔ مکالمہ دو یا دو سے زیادہ لوگوں کے درمیان میں جب آپس میں بات چیت ہو رہی ہو تو اسے مکالمہ کا نام دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ یہ آپ کے پاس الفاظ معنی سارے مکمل ہوئے۔ آپ کو جو میں ہوم ورک اسائن کر رہی ہوں وہ سنیے۔ مصنف کون ہیں؟ ڈپٹی نذیر احمد دہلوی کے ناولوں کے آپ نام لکھیں گے، اور الفاظ معنی یہ جو سارے آپ کو کرائے ہیں میں نے، یہ آپ ہوم ورک پہ کریں گے، انہیں آپ جو ہے اپنی ورک شیٹ پہ کرنے کے بعد سیٹرڈے والے دن اسکول میں سبمٹ کرانے آئیں گے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔